नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी किस मामले पर आमने सामने आए, ताकतवर हलकों और आसिफ जरदारी के दरमियान राब्तों का मामला क्या है और 20 मिनट की एक अहम कॉल की कहानी क्या है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी किस मामले पर आमने सामने आए और 20 मिनट की कॉल की कहानी क्या है। आपको इस इशू के मुतल्लिक दो वाकयात और उनकी हैरान कुन तफसीलात बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक अहम नौइयत का इजलास हुआ, या आप कह सकते हैं कि एक मीटिंग हुई। इस मीटिंग के बैकग्राउंड में यानी पस मंजर में कुछ अहम मामलात चल रहे थे। इस मीटिंग का एक पस मंजर आसिफ अली जरदारी के वो पैगामात थे जो उन्होंने एक शख्सियत के जरिए ताकतवर हलकों को भेजे थे। ये पैगामात मौजूदा सियासी सूरत हाल के मुतल्लिक थे। इस मीटिंग का दूसरा पस मंजर उस कोशिश के मुतल्लिक था जिसके तहत पहले वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार और फिर वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद लाने की मंसूबा बंदी की गई थी। इस इजलास में कौन कौन शरीक था, इस इजलास में क्या फैसले हुए और इन फैसलों से पहले किसके साथ गर्मा गर्म बहस हुई, इसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है या बैकग्राउंड है या जिसे आप कह सकते हैं कि स्याको सबाक है, उस स्याको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो मामला यह है कि पीडीएम यानी अपोजिशन जमातों के अलायंस ने हुकूमत गिराने के लिए अपनी तरफ से 3 ऑप्शंस की मंसूबाबंदी कर रखी थी। इनमें पहला ऑप्शन तो यह था कि फौज मुखालिफ तमाम कुव्वतों को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा किया जाए। इस सिलसिले में बलूचिस्तान की उन कौम परस्त जमातों को साथ मिलाया जाए जिनकी सियासत को फौज मुखालिफ और रियासत मुखालिफ सियासत करार दिया जाता रहा है। उसके बाद पीटीएम यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को भी साथ मिलाया जाए। पीटीएम की सियासत को भी फौज मुखालिफ और कुछ हलके तो उसे रियासत मुखालिफ करार देते हैं। पीटीएम के हर जलसे में फौज मुखालिफ नारे भी लगते रहे हैं। अब इस पीटीएम को भी इस अपोजिशन अलायंस का हिस्सा बना लिया गया, जबकि इससे पहले मुस्लिम लीग नून हमेशा पीटीएम की सियासत से दूर रही थी और इसके कई रहनुमा तो पीटीएम की सियासत पर तनकीद भी करते रहे थे। अब इन तमाम कुव्वतों को इकट्ठा करने का मकसद यह था कि फौजी क़यादत के खिलाफ तकरीरें की जाएं, उन पर इलेक्शन चुराने के इल्ज़ामात लगाए जाएं और सिर्फ एक जमात की हमायत करने का इल्ज़ाम लगाया जाए। यूं प्लान यह था कि फौजी क़यादत को दबाव में लाया जाए और यह दबाव इस कदर बढ़े कि खुद फौजी क़यादत मौजूदा सेटअप को मुकम्मल तौर पर या जुज़वी तौर पर तब्दील करने पर मजबूर हो जाए। नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और डीजी आईएसआई जनरल फैज हमीद के नाम लेकर बराह रास्त जो इल्ज़ामात लगाए वो इसी हिकमत अमली का हिस्सा थे। उसके बाद महमूद खान अचकजई और अख्तर मैंगल से भी फौज मुखालिफ तकरीरें करवाई गईं और यूं पाकिस्तानी सियासत में बलूचिस्तान कार्ड को एक मरतबा फिर एक्टिव कर दिया गया। अब हुआ क्या? हुआ ये कि हुकूमत गिराने के लिए अपोजिशन का पहला ऑप्शन या मंसूबा तो नाकाम हो गया। उसकी वजह यह है कि फौजी क़यादत पर बराह रास्त इल्ज़ामात और तनकीद के बावजूद फौज की जानिब से सियासी सेटअप में जिस तब्दीली की तवक्को की जा रही थी वो तवक्को अब दम तोड़ती जा रही है। इस ऑप्शन के फेल होने के बाद अपोजिशन का जो दूसरा ऑप्शन या मंसूबा था वो ये था कि पंजाब में वजीर आला पंजाब
عثمان بزدار کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے۔ اپوزیشن کا منصوبہ تھا کہ فوجی قیادت پر دباؤ کے نتیجے میں کم سے کم پنجاب میں سیاسی تبدیلی ضرور لائی جا سکتی ہے۔ پی ڈی ایم کا خیال تھا کہ اگر ایسا ہوا تو وہ اسے اپنی تحریک کی بہت بڑی کامیابی قرار دے گی اور پنجاب سے تبدیلی کا ایک ماحول بنے گا، اور پھر وفاق میں بھی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کمزور ہو جائے گی۔ اس کے بعد وہ 4-6 ماہ میں وزیر اعظم عمران خان کے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد لائے گی، لیکن یہ منصوبہ بھی ایک بڑے اختلاف اور گرما گرمی کے نتیجے میں ناکام ہو گیا ہے۔ یہ سب کیسے ہوا، اس کی تفصیل بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کے اندر نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کو آصف علی زرداری کے کچھ پیغامات کے متعلق اطلاعات ملی۔ یہ پیغامات ایک شخصیت کے ذریعے طاقتور حلقوں کو بھجوائے گئے تھے۔ ان پیغامات کا مقصد یہ بتانا تھا کہ آصف علی زرداری یا پیپلز پارٹی فوجی قیادت کے خلاف بیانات کے معاملے پر پی ڈی ایم کے ساتھ نہیں، اور نہ ہی وہ حکومت کے خاتمے کے لیے کسی آئینی دائرے سے باہر جائے گی۔ ان پیغامات کا ایک اور مبینہ مقصد یہ بھی تھا کہ آصف علی زرداری کے خلاف جو مقدمات ہیں ان مقدمات میں کوئی ریلیف حاصل کرنے کی کوشش کی جائے۔ اب پی ڈی ایم کے اجلاس میں اس پورے معاملے پر میاں نواز شریف، مولانا فضل الرحمان اور آصف علی زرداری کیسے آمنے سامنے آئے، تو آپ کو آگاہ کریں کہ پی ڈی ایم کے اجلاس میں آصف علی زرداری نے ایک تجویز رکھی اور اس تجویز کو ماننے کے لیے بہت دباؤ بھی ڈالا۔ پی ڈی ایم کے اجلاس میں اس تجویز کو بہت مشکوک انداز میں دیکھا گیا۔ مولانا فضل الرحمان اور میاں نواز شریف اس تجویز کو بہت مشکوک سمجھتے ہیں۔ آصف علی زرداری نے تجویز دی اور دباؤ ڈالا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانی چاہیے۔ اب اس معاملے پر بڑی گرما گرم بحث بھی ہوئی، اور اس تلخ یہ جو بحث تھی یہ کس کے درمیان ہوئی وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور اس بحث کی جو وجہ بنی اس وجہ سے بھی آگاہ کرتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ بحث اس وقت ہوئی جب پی ڈی ایم کے تمام رہنما اس اجلاس میں شریک تھے۔ اس بحث کی وجہ یہ تھی کہ نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کو پتا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں ہو سکے گی، اور نہ ہی فوج کی جانب سے اب تک کوئی ایسا اشارہ آیا ہے کہ وہ اس موو کی یعنی اس اقدام کی کوئی سپورٹ کرے گی۔ نواز شریف اور مولانا جانتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہو گئی تو حکومت مزید مضبوط ہو جائے گی، اور یہ تاثر بنے گا کہ اب حکومت کو گرانے کا کوئی آئینی جواز باقی نہیں رہ گیا۔ دوسری جانب مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف ہر آئینی یا غیر آئینی، ہر جائز یا ناجائز طریقے سے حکومت گرانا چاہتے ہیں۔ اب جس وقت آصف علی زرداری نے تحریک عدم اعتماد کی تجویز پر دباؤ ڈالا تو اس پر بڑی تلخ قسم کی بحث ہوئی۔ یہ بحث کیوں ہوئی، اس کے پیچھے ایک پوری کہانی ہے، اور وہ کہانی یہ تھی کہ نواز شریف اور مولانا سمجھتے ہیں کہ آصف علی زرداری طاقتور حلقوں سے رابطے میں ہیں، وہ تحریک عدم اعتماد لانے کے لیے اس لیے دباؤ ڈال رہے ہیں تاکہ اس تحریک کی ناکامی کے بعد پیپلز پارٹی کو یہ جواز ملے کہ اس نے اپنی طرف سے جو کوشش کرنی تھی وہ کر لی، اب نہ تو وہ اسمبلیوں سے استعفے دے گی اور نہ ہی ریڈ زون میں دھرنے میں شرکت کرے گی۔ اب اس پوری صورتحال میں پی ڈی ایم کے اجلاس میں کیا ہوا یہ کہ آصف علی زرداری تو اپنی تجویز پر زور دیتے رہے، لیکن اس تجویز پر بحث کے بعد نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان نے آصف علی زرداری کی اس تجویز کو مسترد کر دیا، اور اس پر آصف علی زرداری کافی ناراض بھی ہیں۔ اب اس منصوبے کی ناکامی کے بعد اپوزیشن اپنے آخری آپشن پر غور کر رہی ہے، اور وہ آپشن یہ ہے کہ ریڈ زون میں دھرنا دیا جائے، لیکن فی الحال اس آپشن کی کامیابی کا بھی کسی قسم کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا۔ دوسری جانب
مولانا فضل الرحمان نے میاں نواز شریف کو کال کی. اس کال کے دوران کوئی 20 منٹ دونوں کے درمیان بات چیت ہوئی اور آصف علی زرداری کی یہ جو مشکوک تجویز تھی اس کے اوپر بھی بات کی گئی. اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ.